کشمور پریمی جوڑے کی تحفظ کے لیے اپیل۔ بستی شیر محمد صادق آباد کے پریمی جوڑے کا اپنے بچوں کے ساتھ تحفظ کے لیے احتجاجی مظاہرہ۔ غلام مصطفیٰ مزاری کا کہنا ہے کہ 2 سال قبل ہم نے کورٹ میرج کی تھی۔ میری بیوی کا سابقہ شوہر اور رشتہ دار جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں اور جھوٹے مقدمات بھی درج کروا رہے ہیں۔ غلام مصطفیٰ مزاری نے کہا ہے کہ ہائی کورٹ نے بھی ہمارے حق میں فیصلہ دیا ہے۔ جناب عالیہ، میری ایک گزارش ہے، 2 سال ہو گئے میں نے شادی کی ہے تحصیل صادق آباد میں، ہمارے ساتھ پروف بھی ہے، یہ چاڈیا برادری ہمارا خلاف ایف آئی آر درج کروا رہے ہیں۔ ہماری گزارش ہے سندھ وزیر اعلیٰ سے اور پنجاب وزیر اعلیٰ سے، یہ ایف آئی آر خارج کی جائے اور ہمارا تحفظ کی جائے، ہمیں تحفظ دیا جائے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ علی نواز خوش اور راز 24 نیوز کشمور۔